السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک. اے اللہ تیری وہ سب تعریف جس کا تو حق رکھتا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وعلی اصحاب سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. ایک اچھے قافلے میں اگر اس کی قیادت کرنے والے بھی اچھے ہوں اور اس کو آگے بڑھانے میں پیچھے والے افراد بھی مضبوط ہوں تو درمیان میں رہنے والا منزل پہ پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ آگے والے اسے چھوڑتے نہیں ہیں اور پیچھے والے اسے دھکیل کر وہاں پہنچا دیتے ہیں. میں بس قافلے کے درمیان میں ہی کھڑا ہوں اور بابا جی مرشد عرفان الحق جو ہیں ان کے ساتھ جو نیاز مندی ہے، جو محبت ہے، اور ان کے واسطے سے اللہ سے اور اس کے رسول سے جو ایک تعلق قائم ہوا ہے، اس کی بنا پر پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ ہمارا یہ قافلہ اس منزل پہ ضرور پہنچے گا جس منزل پہ آقا رحمت علیہ السلام انسانیت کو پہنچانا چاہتے تھے. آج کی یہ کتاب اور اس کے حوالے سے جو تقریب منعقد کی گئی ہے، آپ نے اس کتاب کے سر ورق پر ایک چھوٹا سا لفظ دیکھا ہوگا کہ یہ کسی بند کمرے میں بیٹھ کر لکھی جانے والی کتاب نہیں ہے، بلکہ یہ گفتگو ہے، اور گفتگو کو کلام بھی کہا جاتا ہے. بس اچانک ذہن میں یہ خیال آیا کہ اس کائنات کی سب سے عظیم الشان جو کتاب ہے وہ بھی اللہ کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے، وہ اس کا کلام ہے. اور اس کائنات میں جو سب سے عظیم الشان دانائی اور حکمت ہے وہ بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی لکھا ہوا تحریر نامہ نہیں ہے، بلکہ وہ بھی آپ کا کلام ہے. کیونکہ کلام جب تک مخاطب سامنے نہ ہو اس وقت تک ہوتا نہیں ہے، اور گفتگو میں جو تاثیر ہے وہ شاید بعض اوقات لکھے ہوئے لفظوں میں نہیں ہوتی، کیونکہ گفتگو روبرو ہوتی ہے، ایک دوسرے کو سامنے بٹھا کر، ایک دوسرے کے سامنے کھڑا ہو کر، ایک دوسرے کے سامنے دو زانو طے کر کے گفتگو ہوا کرتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آقا رحمت علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ایسی خوبصورت اور ایسی شاندار بات کہ آپ سنیں گے تو یقیناً اندر ایک مچال آ جانا چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی شخص اپنے اللہ سے نماز کی حالت میں گفتگو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنا چہرہ باقاعدہ اس کی طرف موڑ کے اس کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، اور اس وقت تک اس کی طرف متوجہ رہتا ہے جب تک یہ اس کی طرف متوجہ رہتا ہے. اس اعتبار سے گفتگو میں جو کمال ہے یقیناً اس کا اپنا ہی ایک مقام ہے. اور عرفان صاحب کو اللہ رب العزت نے یہ خوبصورت سعادت اور عصمت عطا کی ہے کہ یہ باتوں باتوں میں انسانوں کو اپنے قابو میں کر لیتے ہیں اور اس کے دل پر ایسے حکمران بنتے ہیں کہ پھر وہ ان کی مرضی سے اللہ کے اور اس کے رسول کے اس راستے پر چلنا شروع ہو جاتے ہیں جس پر عرفان صاحب خود چل رہے ہیں. اور گفتگو میں صرف کلمات نہیں ہوتے بلکہ ان کلمات کے پیچھے کردار کام کر رہا ہوتا ہے. رب ذو الجلال فرماتے ہیں کہ اچھی بات اور اچھے کلمے کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک اچھی نسل کا تناور درخت جس کی شاخیں آسمانوں تک پہنچ چکی ہوں اور جس کی جڑیں زمین کی گہرائیوں میں اتری ہوئی ہوں اور وہ ہر موسم میں پھل دیتا ہو. اور عرفان صاحب کی باتیں چونکہ اللہ اور اس کے رسول کے اس شجرہ عظمت سے اخذ کردہ ہیں اس لیے یہ بھی ہر موسم میں پھل دیتا ہے، اور ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہر موسم میں یہ جو پھل چننے کا عمل ہے اور پھول حاصل کرنے کا عمل ہے اس کو اختیار کرتے رہیں. لیکن جس رب ذو الجلال نے یہ خوبصورت مثال پیش کی اس رب ذو الجلال نے ایک اور بات بھی فرمائی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارے کلمات
زبان سے تو نکلتے ہیں لیکن آسمان تک نہیں پہنچتے. آسمان تک اسے انسان کا کردار پہنچاتا ہے. یہ میں قرآن مجید کے جملے اور آیت کا بالکل ایگزیکٹ ترجمہ کر رہا ہوں کہ وَالْعَمَلُ الصَّالِحُ يَرْفَعُهُ. اور عمل الصالح کا ترجمہ جو ہے وہ کردار ہے. جس کا جتنا اچھا کردار ہوگا اس کے کلمات اتنے ہی بلند ہوں گے اور وہ عرش معلیٰ تک ضرور پہنچیں گے. اس وجہ سے عرفان صاحب کے کلمات محض لفظ نہیں ہیں, ان لفظوں کے پیچھے وہ کردار بولتا ہے. جیسے گواہی ابھی بیلا صاحب دے رہے تھے, ان سے پہلے بہت سارے افراد نے دی, اور ہر روز سینکڑوں کی تعداد میں کچھ لوگ ہیں جو وہاں جاتے ہیں اور عرفان صاحب کے لفظوں کے پیچھے چھپے ہوئے کردار کی گواہی دیتے ہیں. آج کی یہ کتاب میں اس کے حوالے سے چند کلمات ضرور عرض کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ یہ مجلس خالصتاً اسی کتاب کے لیے منعقد کی گئی ہے. اس کتاب میں بے شمار موضوعات ہیں اور ہر ایک موضوع ایک ایسا دریچہ ہے کہ جس میں آپ جھانک کے دیکھیں گے تو اس کے پیچھے ایک بہت وسیع اور عریض لہلہاتا چمنزار ہے کہ آپ اس میں داخل ہو جائیں تو بس پھر سیر کو کبھی نہ دل پورا ہو اور نہ دن پورا ہو. زندگی گزر جائے اور ایک ایک باغیچے میں آپ وہ لطف حاصل کر سکتے ہیں, لیکن شرط ایک ہے کہ آپ اسے محض ایک کتاب نہ سمجھیں, اسے باقاعدہ ایک کردار کی نمائندگی سمجھیں اور ایک کردار بنانے والے کا ایک مشن سمجھیں جو ہمیں عطا کرنا چاہتے ہیں. آؤ, کیا خوبصورت لفظ ہے, کس محبت سے پکارا جا رہا ہے اور اس آؤ کے پیچھے کس قدر تاثیر ہے کہ جو بھی سنتا ہے, جس کے کان میں جس کے دل میں یہ آواز جاتی ہے, یقیناً وہ اس کی طرف کھچ کے چلا آتا ہے. اور یہ آؤ کی آواز کبھی سننی ہو تو پھر اپنی اپنی ماں کو یاد کرو, اپنے اپنے باپ کو یاد کرو, اپنی اپنی مصیبت میں آپ سے محبت کرنے والے کسی دوست سے اس کو یاد کرو کہ کسی خاص موقع پر جو آواز نکلتی ہے آؤ, یہ آؤ وہ والی آؤ ہے. یہ عام بیچ بازار میں کھڑے ہو کر جو ہے وہ پکارنے والے کا آؤ نہیں ہے, یہ کسی بس کنڈکٹر کی پکار نہیں ہے کہ آؤ فلاں جگہ پہنچنا ہے. یہ اس خاص بندے کی ایک خاص لمحے میں کہ جب کوئی آدمی کسی انتہائی مشکل میں پھنسا ہوا ہو اور چاروں طرف سے مایوسی کی ایک گھٹا ہے جو اس کا دامن پکڑ نہیں رہی, اور اچانک ایک ہلکی سی آواز آتی ہے کہ آؤ میرے ساتھ, آؤ میرا ہاتھ پکڑ لو, میرے دامن میں آ جاؤ, میں تمہاری اس مشکل کو آسان کرتا ہوں. یہ وہ آؤ ہے. اور عرفان صاحب نے یہ آؤ دو مقامات سے حاصل کیا. ایک وہ آیت جو آج کی اس مجلس میں تلاوت کی گئی, کیا شاندار ہے اللہ تعالیٰ کی آیت. اللہ تعالیٰ مسیح علیہ السلام کو بیٹا ماننے والوں اور عزیر علیہ السلام کو بیٹا ماننے والوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اے میرے محبوب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے کہو, یہ جو نبیوں کو میرے مقابل میں کھڑا کر کے انہیں میرا بیٹا اور میری اولاد مان رہے ہیں, ان سے کہو تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم, آؤ ہم اس بات پر اکٹھے ہو جائے جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. لیکن یہ آؤ کی بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی. ہمارے اس دور میں جب کوئی بات کہتا ہے یہ والی آؤ والی بات, تو وہ اس بات پر رک جاتا ہے کہ جناب جتنے بھی بت پرست ہیں, جتنے بھی دہریے ہیں, جتنے بھی چیسٹ ہیں, جتنے بھی بگڑے ہوئے ہیں, ان سب کو بلاؤ اور کہو کہ آؤ, اور اس کی بات چھوڑ دیتے ہیں. قرآن چھوڑتا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ چھوڑتا نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ تم بت پرستی کرتے رہو, تم جو ہے وہ اپنی خرابیاں اس میں مبتلا رہو, لیکن آؤ ہمارے ساتھ. اللہ یہ نہیں کہتا. اس آیت کو دوبارہ سے سنیے جو آیت تلاوت کی گئی. اللہ رب العزت ان اہل کتاب سے یہ کہتے ہیں کہ آؤ اس بات پر اکٹھے ہو جائیں جو تمہارے اور درمیان اور ہمارے درمیان مشترک ہے, اور وہ یہ نہیں ہے کہ مسیح اللہ کے بیٹے ہیں, وہ یہ ہے کہ ہم ایک اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کریں. گویا کہ ان کو بھی وہ راستہ بتا دیا کہ جس کی طرف تمہیں آنا چاہیے تم بھول گئے تھے, جا تو کہیں اور تھے لیکن کسی اور طرف چل پڑے, کسی اور راہ چل پڑے, اس لیے آؤ میں تمہیں اس راستے پہ چلاتا ہوں جو تمہاری منزل کی طرف پہنچانے والا ہے. اور دیکھیے اس آؤ سے حیا علی الصلاۃ اور حیا علی الفلاح
اس آؤ کی طرف عرفان صاحب نے توجہ دلائی ہے. اور میں اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کے یہ بات کہتا ہوں کہ زندگی بیت گئی قرآن مجید پڑھتے پڑھاتے، آقا رحمت علیہ السلام کی باتیں سنتے سناتے، لیکن یہ والا تصور کبھی ذہن میں آیا ہی نہیں کہ یہ اذان جو ہم 5 بار سنتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے. ایک مکمل پیکج، ایسا پیکج کہ جس میں پوری کائنات سمٹی ہوئی ہے، پورے دین اسلام کا تصور ہے. ابھی تو ہم اذان ہی نہیں سمجھے تو نماز کے بارے میں کیا سمجھیں گے، اور ابھی تو ہم نماز اذان ہی کو نہیں سمجھ پائے تو پھر اذان اور نماز کی جو ہے وہ برکتیں کیسے حاصل کر پاتے ہیں. ایک مکمل پیکج، یہ اللہ تعالیٰ کی کائنات کا ایک بہت بڑا اصول ہے. وہ جو اقبال بھی فرماتے ہیں کہ حقیقت ایک ہے ہر شے کی، خاکی ہو کہ یہ نوری ہو، اور اقبال فرماتے ہیں کہ لہو اگر ذرے کا دل چیرے، لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیرے، لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیرے. ایک ذرے کا آفتاب کے ساتھ جو ایک تعلق ہے، پوری کائنات ایک مکمل پیکج کی صورت میں، اذان ایک مکمل پیکج ہے. دین اسلام کا اتنا کمپریہنسو تعارف کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور اس پر جتنا کہا جائے کم، جس میں انسان کی اپنی گواہی اور اس پر جتنا کہا جائے کم، اور جس میں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مین گیٹ کہ جس کے بغیر کوئی شخص نہ اللہ تک پہنچ سکتا ہے نہ اس کی رضا تک پہنچ سکتا ہے، اتنی خوبصورت اور اتنی شاندار بات جو اس میں بتائی گئی ہے. اور پھر کیا خوبصورت بات، آج کل تو محض بات کہی جاتی ہے نا، لیکن اس کی حقیقت کو سمجھتے نہیں ہیں. ریاست مدینہ والے ریاست مدینہ کے بارے میں جانتے نہیں ہیں. ریاست مدینہ تو فلاحی ریاست ہے، اور اللہ رب العزت دن میں کتنی مرتبہ، 5 مرتبہ 10 کلمات میں یہ آواز دکھا رہے ہیں، سنا رہے ہیں مجھے اور آپ کو کہ اللہ کی بڑائی بیان کرنے والوں، اپنی ریاست کو اگر فلاحی ریاست نہیں بنایا تو اللہ کی بڑائی کیا بیان کی تم نے. اگر تمہارے عمل سے، تمہارے کردار سے، تمہارے ایکشن سے اگر یہ ایک ریاست فلاحی ریاست نہیں بنتی تو نہ تم نے اللہ کی بڑائی بیان کی، نہ تم نے رسول کی عظمت کو بیان کیا. یہ محض کلمات تھے جو زبان سے ادا کر لیے، اس سے تو پڑوسی بھی نہیں اٹھتا. اور اقبال کہتے ہیں کہ وہ سحر جس سے لرستا ہے شبستان وجود، ہوتی ہے بندہ مومن کی اذان سے پیدا، بشرطے کہ وہ بندہ مومن ہو. اور بندہ مومن تو وہی ہو سکتا ہے جو واقعی اللہ اکبر کا بھی معنی جانتا ہو اور حی علی الفلاح کی حیثیت کو بھی دیکھتا ہو، اور پھر اس کے بعد اس کا کردار، اس کا عمل، اس کی گفتگو، اس کا سب کچھ بتا رہا ہو کہ ہاں یہ جو کہتا ہے اس پر یقین بھی رکھتا ہے، اور جس پر یقین رکھتا ہے پھر اس پر عمل کر کے بھی دکھاتا ہے. اور محض یقین کا ثبوت فراہم کرنے کے لیے لوگوں کو پرزور طریقے سے گفتگو کر کے منواتا نہیں ہے کہ مجھے بڑا یقین ہے. لوگ بغیر جو ہے وہ بس صرف دیکھ کر ہی یقین کر لیتے کہ ہاں اس بندے کو واقعی اس بات کا سب کچھ پتا ہے. دیکھیے اس کتاب میں بے شمار باتیں ہیں، میں صرف چند اپنے ہی محدود وقت میں جو مجھے دیا گیا ہے اس میں رہتے ہوئے ان چند اشارات کو مکمل کر کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور مرشد سے خاص طور پر دعا کی تلقین اور دعا کی درخواست کرنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راستے پر گامزن رکھے. مرشد نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی ہے، اور وہ بات جسے کہتے ہیں پنجابی میں کہا جاتا ہے کہ سوت رسا تے سرے تے گنڈ، وہ جو بات ہے نا وہ یہ ہے کہ صرف پڑھنے سے علم نہیں آتا، پڑھنے سے معلومات ملتی ہیں، لیکن غور کرنے سے علم آتا ہے، سوچنے سے علم آتا ہے. یہ پوری کی پوری کتاب غور و فکر اور سوچ و بچار پر مشتمل ہے. ایک ایک بات کہ جن کے موضوعات سینکڑوں کتابوں میں لکھے گئے ہیں اور سینکڑوں لوگوں نے لکھے ہیں اور قیامت تک لکھتے رہیں گے، لیکن جس کے پیچھے باقاعدہ سوچ ہے، غور و فکر کی طاقت ہے، اس کی بات ہی کچھ اور ہے. اس وجہ سے پڑھنے سے معلومات حاصل کرنا مقصد نہیں ہے اس کتاب کا، بلکہ غور و فکر کے ذریعے سے اس کو سمجھنا، کیونکہ پڑھنے سے معلومات ملتی ہیں اور غور و فکر سے دانائی ملتی ہے، حکمت ملتی ہے. اور جس کے پاس دانائی نہیں ہے، جس کے پاس حکمت نہیں ہے تو اسے کچھ حاصل نہیں ہے. اور اسی وجہ سے اقبال نے وجہ فرمایا تھا کہ بظاہر بے شمار جو ہے وہ غلام گردشوں میں کام کرنے والا، بھاگ دوڑ کرنے والا آدمی بڑا مصروف نظر آتا ہے، لیکن وہ رہتا غلام ہی ہے، آزاد نہیں رہتا.
آزاد جو اس کا دماغ سوچتا ہے اور جو غلام ہے صرف اس کے ہاتھ پاؤں کام کرتے ہیں، لیکن جس کا دماغ بھی سوچتا ہو، دل بھی سوچتا ہو، ہاتھ بھی اس کے ساتھ مدد کرتے ہوں، تو وہ ہے اصل بندہ۔ میسر آتی ہے فرصت فقط غلاموں کو، نہیں ہے بندہ حر میں، نہیں ہے بندہ حر کے لیے جہاں میں فراغ۔ اور عرفان صاحب نے رمضان المبارک کے حوالے سے قرآن مجید کی یہ بات بطور خاص کی بات کہی کہ ایک آیت بے شک پڑھو لیکن دن بھر سوچتے رہو۔ اس ایک آیت کو پڑھنے میں ممکن ہے 10 منٹ یا 5 منٹ صرف ہوتے ہوں، لیکن پھر پورا دن اس کے ساتھ جو گزرے گا، اس پر جو حکمت اور دانائی میسر آئے گی، یقیناً اس کی بات ہی کچھ اور ہے۔ اس کتاب میں ایک چھوٹا سا عنوان ہے، آنکھیں نیچی رکھو۔ قرآن مجید کی آیت میں سے یہ اخذ کرتا ہے، وقت اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان اہل ایمان سے کہو، مردوں سے بھی اور عورتوں سے بھی، کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو۔ ایک زمانے تک اور ابھی تک بے شمار لوگ یہی سمجھتے رہے کہ شاید اس میں حیا کی تعلیم دی جا رہی ہے۔ یقیناً اس میں حیا کی تعلیم ہے، لیکن بابا جی مرشد نے ایک نیا دریچہ اس میں سے کھولا ہے اور کہا کہ نہیں، آنکھیں نیچی رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جب اٹھاؤ تو پھر عبرت کی نگاہ سے اٹھاؤ تو ٹھیک ہے، نصیحت کے لیے اٹھاؤ تو ٹھیک ہے، حکمت سیکھنے کے لیے اٹھاؤ تو ٹھیک ہے، اس کے علاوہ مت اٹھاؤ، کیونکہ اس سے لالچ پیدا ہوتا ہے، اس سے دوسروں کی طرف دیکھ کر انسان کے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ اس کا لباس کتنا اچھا ہے، میرا بھی اس سے اچھا ہونا چاہیے، اس کی گاڑی کتنی شاندار ہے، میری اس سے زیادہ شاندار ہونی چاہیے، اس کی کوٹھی کتنی بڑی ہے، میری اس سے زیادہ ہونی چاہیے۔ اس طرح کی آنکھیں مت اٹھاؤ۔ ہاں، وہ آنکھیں جھکی ہوئی زیادہ اچھی لگتی ہیں۔ جناب سیدنا زین العابدین، ان کی مدہ سرائی میں فرزدق نے یہ کہا تھا کہ یغضی حیاء و یغضی من محبتہ فلا یکلم الا حین یبتسم۔ وہ اپنی آنکھیں حیاء کی وجہ سے جھکاتے تھے اور ہم اپنی آنکھیں ان کے جلال کی وجہ سے ان کے سامنے جھکا کے رکھتے تھے، اور کوئی ان کے سامنے ہم کلام نہیں ہو سکتا تھا کہ جب تک وہ مسکرا نہ دیں۔ مسکرائیں تو پھر کسی کی ہمت پڑتی تھی کہ ہاں، اب کوئی بات ہو سکتی ہے۔ وہ بھی جھکانا یقیناً باعث برکت ہے، وہ بھی انسان کی شخصیت میں ایک وقار پیدا کرتا ہے، لیکن عبرت کی نگاہ سے اگر انسان دیکھنا چاہے، یقیناً اسے اٹھانا چاہیے، تحقیق کی نگاہ سے دیکھنا چاہے تو یقیناً اسے اٹھانا چاہیے، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آنکھیں نیچی رکھنا ہی انسان کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ بابا جی نے ایک اور مضمون ہے، بے شمار بہت سارے مضامین ہیں، پورے رمضان کے 30 مضامین، اور ہر مضمون جو ہے وہ لاجواب ہے، پاکیزگی۔ کتنے ہی زمانوں تک اور ہم سب لوگ اس میں مبتلا ہیں، اور بابا جی نے ایک چھوٹی سی مثال دے کر جو ہے وہ آنکھیں کھول دی اور فرمایا کہ ایک بالٹی پوری کی پوری جو ہے وہ جسم پر انڈیل دینے سے کیا کوئی شخص پاکیزہ ہو جاتا ہے؟ بالٹی اڈیلنے سے یا کسی دریا میں اترنے سے انسان پاکیزہ نہیں ہوتا، حالانکہ پانی تو اس کی جسم پہ بہہ چکا۔ بابا جی نے تعارف کروایا، اور مرشد وہی ہوتا ہے جو مرشد اعظم کی طرف رہنمائی کرے، جناب مصطفیٰ علیہ السلام کی طرف رہنمائی کرے۔ فرماتے ہیں کہ پاکیزگی اسی صورت میں ملتی ہے جب طریقہ رسول پر پاکیزگی اختیار کی جائے گی، اور طریقہ رسول پر جو شخص پاکیزگی اختیار کرتا ہے، سب سے پہلے اس کا دل پاک ہوتا ہے، دماغ پاک ہوتا ہے، پھر کسی مرحلے میں جا کر لباس پاک ہوتا ہے، پھر اس کی گلیاں بازار پاک ہوتے ہیں، پھر اس کے باقی چیزیں پاک ہوتی ہیں، یہاں سے پاکیزگی کا آغاز ہوتا ہے۔ لیکن ہے یہ طریقہ رسول کے عین مطابق، جو اس کے راستے پر نہ چلا وہ کسی اور کے راستے پر چل رہا ہے، وہ دین کے راستے پر نہیں چل رہا۔ تصوف کے حوالے سے میرا بھی یہ مضمون ہے، پی ایچ ڈی کا مقالہ اسی حوالے سے ہے، یہ بے شمار گلیاں ہیں، یہ بے شمار راستے ہیں، اور اس میں ہزار ہا اللہ کے بندے سالکوں کی شکل میں اس مسلک میں چل رہے ہیں، لیکن بابا جی کا ایک جملہ چھوٹا سا اس نے بے شمار الجھنیں ختم کر دی۔ اور ایک جملہ آپ لوگوں نے بھی یقیناً سن رکھا ہوگا، میں صرف تازہ کروانا چاہتا ہوں کہ طریقت کا راستہ طریقہ رسول، بس اس سے شروع ہوتا ہے اور وہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ اور طریقہ رسول یہ ہے کہ 5 فرض نماز ادا کرنے کے بعد پھر رات کی تاریکی میں بھی نماز ادا کی جائے۔ اہل طریقت 5 فرض نمازیں بھی پڑھتے ہیں اور رات کی تہجد بھی پڑھتے ہیں۔ وہ اہل طریقت تو اہل طریقت ہو ہی نہیں سکتے جو فرض نہیں پڑھ رہے، اس نے رات کو بیدار ہو کر
سوائے اس کے کہ شب بیداری کر کے اور دل آزاری کر کے اور کچھ حاصل نہ کیا. اور یہ کہ جو 2.5% زکات دیتے ہیں شریعت کے لوگ ہیں, لیکن جو اپنے بھوک کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا پکا پکا کھانا جو ہے وہ کسی کو پیش کر دیتے ہیں, یہ اہل طریقت ہے, یہ اہل طریقت ہے. اور اعلی حاضر قیاس سوچنا شروع کر دیں, جو بنیادی باتیں پوری نہیں کر رہا وہ بات کی باتیں اگر اس کے بارے میں دعویٰ کر بھی رہا ہو تو وہ دعوے میں سچا نہیں ہے. پہلے فرض پورا کرو, پہلے جو بنیادی ڈیوٹی ہے, میری یونیورسٹی میں اگر 8-10-15-20 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے وہ پوری نہ کروں, اپنے طلبہ کو وہ چیز نہ منتقل کروں جس کی میں تنخواہ لیتا ہوں, جس کا مجھے رزق ملتا ہے, اور باقی ساری دنیا کو میں لیکچر دیتا رہوں, تو یہ تو طریقت کا راستہ نہیں ہے. طریقت پہلے ذمہ داری پوری کرنے کے لیے کہا جاتی ہے. میں اپنی بات کو سمیٹتا ہوں اور آخری بات, بہت ساری باتیں اور ہر بات یقیناً اس قابل ہے, اور اس وجہ سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اس رمضان کے مہینے کے آنے سے پہلے یہ کتاب حاصل کریں, اور ہر روز بابو جی کا صرف ایک باب, ایک موضوع, ایک چیپٹر ہر روز صرف وہ پڑھیں, اور وہ دن صرف اسی پر گزار دیں کہ بابا جی نے اس میں ہمیں کیا رہنمائی عطا کی ہے. ادھر 30 دن پورے ہوں گے, ادھر کتاب مکمل کی مکمل آپ کے جسم جان میں اتر جائے گی اور بات بن جائے گی. میں اس میں سے صرف آخری بات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. 27 رمضان, 62 برس گزر گئے رمضان کی برکتیں سنتے ہوئے اور شب قدر کی عظمتیں سنتے ہوئے, 62 برس گزر گئے, لیکن جو بات بابا جی نے بتائی ہے وہ بات سب سے اہم ہے, اور وہ یہ ہے کہ یہ 27 رمضان جہاں قرآن مجید کے نزول کا وقت ہے اور اس کی رات ہے, اس کی شب ہے, یہ قیام پاکستان کی بھی شب ہے, اور قیام پاکستان سے جو لوگ وابستہ ہیں وہ شاید قیام پاکستان سے وابستہ ہیں یا نہیں, لیکن اب جو بھی پاکستان کی دھرتی میں رہتا ہے وہ اس سے وابستہ ہے, اور اس پاکستان کی دھرتی سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وابستہ ہے. اس لیے جو شخص اس سے وابستہ ہے اسے شب قدر تلاش کرنی ہو تو اپنے اندر جھانک کے دیکھے وہ اس ملک کی خدمت کے لیے کیا کر رہا ہے. اگر وہ اس ملک کی خدمت کے لیے کچھ کر رہا ہے تو یقین جانیے کہ اسے 27ویں شب کو شب قدر مل جائے گی, اس کی زندگی سنور جائے گی. لیکن جس نے اس ملک کو سنوارنے کے لیے کچھ نہیں کیا اور اس سے پہلے اس نے اس کے بارے میں نہیں سوچا, تو جس طرح اور بی سی او شب قدر, شب ہائے قدر گزر چکی, آئندہ بھی گزرتی چلی جائیں گی. شب قدر تلاش کرنی ہے تو اس دھرتی کی عظمت کو اور اس سے جڑے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو, اس کو تلاش کرو, اور پھر آپ کا جو بھی میدان ہے اپنے میدان کے محاذ پر ڈٹ جائیے. جناب رسول اللہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ مجاہد صرف وہ نہیں ہے کہ جو میدان جہاد میں تلوار اٹھا کے جہاد کر رہا ہے, مجاہد وہ بھی ہے کہ جو خاتون ان مجاہدوں کے لیے آٹا گوند رہی ہے, اور مجاہد وہ بھی ہے جو گھوڑوں کے لیے چارہ اکٹھا کر رہا ہے, اور مجاہد وہ بھی ہے جو زخمیوں کی مرہم پٹی کا بندوبست کر رہا ہے, اور مجاہد وہ بھی ہے جو راستہ آسان کر رہا ہے, اور مجاہد وہ بھی ہے جو معلومات فراہم کر رہا ہے. اس میدان میں جتنے مختلف میدان بنتے چلے جائیں, جتنے بندے اس ہال میں موجود ہیں, آپ میں سے ہر ایک کا اپنا ایک میدان ہے اور ہر ایک کا اپنا ایک محاذ ہے, اور آپ اپنے اپنے محاذ کے در حقیقت مجاہد ہیں. اس شب قدر کو تلاش کرنا ہو تو اپنے محاذ پہ ڈٹ جائیے اور اپنی ذمہ داری کو پوری دیانت کے ساتھ ادا کیجئے. مرشد کا یہی پیغام ہے, اللہ مجھے بھی اس کی توفیق دے اور آپ کو بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.